बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वक़ुल इअमलू फसयरल्लाहु अमलकुम, आयत नंबर 105, तौबा से पारा नंबर 11, सूरह नंबर 9 तौबा बराअत, आयत नंबर 105। सूरह बराअत की बिगिनिंग में अलैकुम अस्सलाम खैर बिस्मिल्लाह नहीं है, मगर आप बीच में से अगर पढ़ रहे हैं, आगाज़ कर रहे हैं तो हर्ज कोई नहीं, रजा मतलूबियत की बुनियाद पर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वक़ुल इअमलू फसयरल्लाहु अमलकुम वरसूलुहु वल्मुअमिनून वसतुरद्दून इला आलिमिल गैबि वश्शहादति फयुनब्बिउकुम बिमा कुंतुम तअमलून व आखरून मुरजऊन लिअम्रिल्लाहि इम्मा युअज़्ज़िबुहुम व इम्मा यतूबु अलैहिम वल्लाहु अलीमुन हकीम। वल्लज़ीना इत्तख़ज़ू मस्जिदन ज़िरारन व कुफ़्रन व तफ़रीक़न बैनल मुअमिनीन व इरसादन लिमन हारबल्लाह व रसूलहु मिन क़ब्लु व लयहलिफ़ुन्न इन अरदना इल्लल हुस्ना वल्लाहु यशहदु इन्नहुम लकाज़िबून। ला तक़ुम फ़ीहि अबदा लमस्जिदुन उस्सिसा अला तक़वा मिन अव्वल यौमिन अहक्कु अन तक़ूम फ़ीहि रिजालुन युहिब्बून अन यततहहरू वल्लाहु युहिब्बुल मुत्तहिरीन। अफ़मन अस्सस बुनियानहु अला तक़वा मिनल्लाहि व रिज़वानिन खैरुन अम्मन अस्सस बुनियानहु अला शफ़ा जुरुफ़िन हारिन फ़नहार बिही फ़ी नारे जहन्नम वल्लाहु ला यहदिल क़ौमज़्ज़ालिमीन। ला यज़ालु बुनियानुहुमुल्लज़ी बनौ रीबतन फ़ी क़ुलूबिहिम इल्ला अन तक़त्तअ क़ुलूबुहुम वल्लाहु अलीमुन हकीम। क़ाबिल क़द्र सादातो मोमिनीनो मोमिनात, बिस्मिल्लाह से वन्नास तक दरस तफसीर क़ुरआन बनाम सखावतुल क़ुरआन की नशिस्त नंबर 170 का आगाज़ आज अल महदी सेंटर ब्रुकलिन में सूरह मुबारक तौबा की आयत नंबर 105 से हो रहा है। तकरीबन 5-6 महीने पहले एक दर्स हुआ था और आज फिर शुरू कर रहे हैं दोबारा। बीच में कुछ तफसीर मौज़ूई शुरू कर दी थी, तो इंशाअल्लाह मिक्स करते रहेंगे। अगले संडे को जो 30 नहीं, अगले संडे को क्या है, 31 है, 31 है ना, इस संडे को छुट्टी कर देंगे ताकि आप लोग ज़रा न्यू ईयर अपनी फैमिलीज़ के साथ मना लें। तो इंशाल्लाह फिर हम आपको मिलेंगे 7 को इंशाल्लाह दर्स नंबर 171 हो जाएगा। आज का जो दर्स है बहुत आसान है, क्योंकि ये मुनाफिकों की अलामत अल्लाह बयान फरमा रहा था। उन अलामात को बयान फरमाते फरमाते बहस यहाँ तक पहुँची कि कुछ लोग वो हैं कि जिनको अल्लाह की तरफ पलटा दिया जाएगा और उनको ये बता दिया जाएगा कि वो क्या क्या कारस्तानियाँ करते रहे थे।
اور کچھ وہ ہیں جو امید میں ہیں، ان کو امید دلا دی گئی ہے یا ان کو انتظار کرا دیا گیا۔ مرجونا کا ایک معنی ہوتا ہے منتظرون، ان کو انتظار میں روکا گیا ہے۔ کیا انتظار؟ اما یعذبہم و اما یتوب علیہ۔ گویا دو قسم کے لوگ ہیں، ایک وہ لوگ ہیں جنہوں نے توبہ کی، یہ پچھلے درس میں بیان کیا تھا، اور ان کی توبہ قبول ہو گئی۔ کیسے؟ آپ کو کیسے، مجھے کیسے یقین ہو کہ مجھ سے جو غلطی ہو گئی تھی اللہ نے اس کو قبول فرما لیا ہے، توبہ کو، اور اسے معاف کر دیا ہے؟ اگر میری عبادت میں لذت محسوس ہونے لگ گئی ہے، اگر میرے ایٹیٹیوڈ میں علیکم السلام رویے میں بہتری آ گئی ہے، میں پہلے سے زیادہ مومنین مومنات کا احترام کرنے لگ گیا ہوں، میرے اندر خوف خدا پہلے سے زیادہ ہو گیا ہے، یہ چند نشانیاں ہیں کہ میری توبہ قبول ہو گئی ہے۔ میرے اندر صبر زیادہ ہو گیا ہے، میرے اندر تحمل، حلم، برداشت بڑھ گئی ہے۔ پہلے میں بات بات پہ جھگڑ پڑتا تھا، اب مجھے کوئی پہاڑ بھی میرے اوپر گرا دے تو میں اسمائل دے دیتا ہوں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ میری توبہ اللہ نے قبول کر لی ہے۔ یہ پچھلے درس میں جو درس نمبر 169 تھا، 55 منٹ کا تھا پچھلا درس، اس پہ یہ بیان کیا تھا۔ آج تھوڑا ہوگا کیونکہ نماز کا وقت جلدی ہے۔ تو آج کے درس کی تھیم آغاز یہ ہے کہ دو قسم کے لوگ ہیں دنیا میں، ایک وہ جن کی توبہ قبول کر دی گئی اور کچھ نشانیاں میں نے آپ کو گنوا دی، کچھ وہ ہیں انہیں پینڈنگ میں رکھ دیا گیا۔ توبہ تو بیچارے کر رہے ہیں، یا اللہ معاف کر دے، تب علینا انک انت التواب الرحیم، استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم الرحمن الرحیم بدیع السماوات والارض من جمیع ظلمی و جرمی و اسرافی علی نفسی و اتوب الیہ پڑھ رہے ہیں، دعائے توبہ کو پڑھ رہے ہیں، استغفر اللہ ربی و اتوب الیہ چلتے پھرتے پڑھ رہے ہیں، ہر نماز کے بعد پڑھ رہے ہیں استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم ذو الجلال والاکرام و اتوب الیہ، استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم و اسألہ ان یتوب علیہ، جو خلیفہ سے پڑھتے ہیں عصر کے بعد۔ ہاں، تو یہ ایک تو لوگ وہ ہیں کہ جن کی توبہ قبول ہو گئی، یا مثلا صرف یہی کہتے ہیں استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ، یہ بھی ٹھیک ہے۔ یا ہمارے جو گجراتی بھائی ہیں بہنیں، اللہ توبہ اللہ توبہ اللہ توبہ، ہمارے سرائکی والے بھی کہتے ہیں اللہ توبہ، وہ استغفر اللہ، اللہ توبہ اللہ توبہ۔ کل ہم سرائکی والوں کے یہاں گئے ہوئے تھے، مجلس تھی کل سرائکی والوں کی، ہر طرف سے سرائکی کی بارش تھی، تو وہاں پر بھی یہی بات چل رہی تھی کہ یا اللہ آج کی جو مجلس تھی اللہ توبہ والی مجلس ہے، ہم تو ڈر گئے۔ تو ایک تو یہ لوگ ہیں جن کی توبہ قبول ہو گئی، ایک وہ ہیں کہ جو پینڈنگ میں رکھ دیے گئے، ویٹنگ لسٹ میں ہیں، پتہ نہیں قبول ہوتی ہے یا نہیں۔ یہ آج کا درس یہاں سے شروع ہوا، دیکھیے۔ اچھا ہاں، ایک بات اور یہ بھی سن لیں، اللہ کا کھلا اعلان ہے وَقُلِ اعْمَلُوا فَسَيَرَ اللَّهُ عَمَلَكُمْ، عمل کرتے جاؤ، اللہ تمہارے اعمال کو دیکھ رہا ہے، وَرَسُولُهُ، اللہ کے رسول دیکھ رہے ہیں، وَالْمُؤْمِنُونَ، 14 ہستیاں وہ تیرا دیگر بھی دیکھ رہے ہیں۔ تو پتہ چلا یہ جو احمق کہتے ہیں نا ہمارے امام کیسے قبروں سے دیکھتے ہیں، یہ ان کا جواب ہے۔ کیا اللہ کو عربی نہیں آتی؟ اللہ کیوں کہہ رہا ہے کہ اللہ بھی دیکھ رہا ہے، رسول بھی دیکھ رہے ہیں، اور وہ مومنون بھی دیکھ رہے ہیں۔ ہمارے ماں باپ تو نہیں دیکھ سکتے، وہ مومنون وہی ہے نا، خاص معصومون، ورنہ ہمارے والد کو کیا پتا، ہمارے والد تھوڑی دیکھ رہے ہیں۔ ان تک خبر پہنچائی جائے وہ الگ بات ہے، فرشتے کبھی کبھی خبر پہنچا دیتے ہیں۔ میں نے ایک مرتبہ جب والد میرے فوت ہوئے تو میں نے ان کے لیے 3 مجلسیں کرائی، 3، تو مجھے خط آیا میرے والد کا۔ میرے والد کی جو وہ لکھائی تھی وہ بڑی شکستہ تھی، شکستہ لکھائی تھی، یعنی وہ ایسے الفاظ جیسے وہ فارسی میں ایرانی لکھتے ہیں نا، جیسے
ہاتھ آغا خمینی کی بھی دیکھا ہوگا، بالکل ایک دم ٹیڑھے وہ سریکی میں کہتے ہیں لمکا کر، لمبا لمبا کر کے نا وہ لکھتے ہیں، تو والد میرے ایسے لمبا لمبا لکھتے تھے۔ تو میں دیکھتا ہوں کہ مجھے کارڈ ملا ہے، کارڈ وہ پوسٹل کارڈ ہے، یاد ہے نا آپ کو؟ وہ جو بارش کی وجہ سے بھیگ بھی جاتے تھے، لفافہ نہیں ہوتا تھا، وہ 5 پیسے والے وہ لیٹر مجھے والد بھیجا کرتے تھے، تو اس میں گھر کے سارے حالات کی خبر ہو جایا کرتی تھی کہ کون بیمار ہے، کون پیدا ہوا، کون مر گیا، وہ ڈاکیہ سارے ہی پڑھ لیتا تھا پہلے۔ جی ہاں، تو خیر وہ والد صاحب جو لکھتے تھے اسی طرح میں دیکھتا ہوں کہ خط آیا مجھے، میں ادھر تھا نیو جرسی میں، جدھر کل میں گیا ہوا تھا نا، وہاں تھا میں کل، جہاں آستانِ زارا میں مقیم تھا، تو میں خواب دیکھتا ہوں کہ وہی کارڈ آیا ہے، وہی پوسٹل کارڈ آیا ہے 5 پیسے والا، والد صاحب کی طرف سے میرا نام لکھا ہوا ہے، اور نیچے یہ لکھا ہوا ہے کہ تم نے وہ جو 3 دفعہ پیسے بھیجے تھے وہ مجھے مل گئے ہیں، احقر عطا اللہ بقلمی، وہ جو 3 پیسے کرائی نا، وہ پیسے بن کے مطلب خزانہ بن کے ان کو پہنچ گیا۔ یہ کبھی کبھی ہوتا ہے، ایسے نہیں کہ ہر روز ہوتا ہے، یہ مطلب آپ کو بھی میں کہوں گا کبھی کبھی آپ اپنے مرحومین کے لیے کریں، تاکہ آپ کو وہ خواب میں آئیں، یا آپ کو کوئی چٹھی بھیج دیں مثال کے طور پر، کچھ نہ کچھ وہ آپ کو انڈیکیشن ضرور دیں گے اگر آپ ان کے لیے مرحومین کے لیے کچھ ارسال کریں۔ جیسے نمازیں، مثلا آپ اپنے باپ کی نمازیں پڑھا لیتے ہیں، ماں کی نمازیں کوئی پڑھا لیتا ہے، کوئی چچا کی نمازیں پڑھا لیتا ہے، کوئی ماموں کی، نانا کی، نانی کی۔ یہ بھی ایک اچھی چیز ہے کہ ان بیچارے غریبوں کو تھوڑا سا رزق بھی مل جاتا ہے، اور آپ کے مرحومین کا قرض بھی ادا ہو جاتا ہے۔ یقیناً وہ کسی نہ کسی ذریعے آپ کو آ کے بتا دیں گے کہ ہم تک آپ کی بھیجی ہوئی جو امانت ہے وہ پہنچ گئی۔ اچھا اب دیکھیے ذرا یہ 2 آیتیں پڑھ لیں، پھر آگے ایک نیا ایشو شروع ہو رہا ہے۔ وَقُلِ اعْمَلُوا، اور میرے حبیب فرما دیجئے، قل کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ کہہ دیجئے، فرما دیجئے۔ قل قولا، قولو، قولی، قلنا، اس طرح۔ وَقُلِ اعْمَلُوا، اور فرما دیجئے میرے حبیب کہ عمل کرتے جاؤ میرے امتیو، فَسَيَّرَ اللَّهُ عَمَلَكُمْ، بس دیکھ لے گا، اصل میں دیکھ لے گا کیا، دیکھ رہا ہے وہ تو۔ فَسَيَّرَ سین آتا ہے نزدیک کے لیے، یعنی جلدی دیکھتا ہے وہ۔ عملکم، تمہارے عمل کو اللہ جلدی دیکھتا ہے، ایسے نہیں کہ وہ اگلے سال دیکھے گا۔ ادھر آپ نے درود بھیجا، ادھر اس نے دیکھ بھی لیا، اجر بھی عطا کر دیا۔ ادھر آپ نے نماز پڑھی، یہ نہیں ہے وہ فرشتوں سے کہتا ہے کہ کل لے آنا، کل لکھیں گے، نہیں، اس نے دیکھ بھی لی، ثواب درج بھی ہو گیا۔ گناہ میں ابھی کے بھی نہیں ہوتا، یہ آج فرق یاد رکھ لیجئے، پہلے بھی کئی دفعہ بتا چکا ہوں، گناہ میں ڈیلے ہوتا ہے، رائٹنگ ڈیلے ہوتی ہے، اللہ منع کر دیتا ہے فرشتوں کو، ابھی نہ لکھو، بیچارہ شاید توبہ کر لے، ابھی نہ لکھو، مہلت دے۔ ثواب میں نہیں، حتیٰ کہ ثواب میں نیت المؤمن خیر من عملہ، مومن کی نیت عمل سے بھی بہتر ہے۔ پوچھا گیا ہمارے امام سے کہ سرکار عمل سے کیسے بہتر ہے؟ آپ نے فرمایا عین ممکن ہے، تم آج نیت کرو، کل عمل کی توفیق بھی نہ ہو، اللہ کہتا ہے لکھ تو لو، پتہ نہیں کرے نہ کرے، لکھ لو کہ کر لیا۔ دیکھیے اس لیے آپ نیت ضرور کریں، نیت کرنی چاہیے۔ اچھا، وَقُلِ اعْمَلُوا فَسَيَّرَ اللَّهُ عَمَلَكُمْ وَرَسُولُهُ، اور جلدی رسول بھی دیکھ رہے ہیں، دیکھتے ہیں رسول، اور کون دیکھتے ہیں؟ وَالْمُؤْمِنُونَ، اور کون دیکھتے ہیں؟ معصوم مومن یا ولی اللہ مومن، کچھ ایسے بھی ہوتے ہیں معصوم نہیں ہیں۔ حضرت عباس علیہ السلام قائم مقام معصوم، تالی تلو المعصوم، بی بی زینب علیہ السلام قائم مقام معصوم ہے، بی بی ام کلثوم، حضرت علی اکبر، حضرت علی اصغر، حتیٰ کہ حضرت قاسم علیہ السلام، یہ ذوات مقدسہ جو ہیں یہ نائب معصوم کے ہیں، قائم مقام معصوم ہے، یہ بھی اپروچ رکھتے ہیں، ام البنین۔ اب ان کی مجلس آ رہی ہے جمعرات کو، آپ نے اعلان بھی کیا تھا، جمعرات کو انشاءاللہ مجلس ہے بھی، نہیں آج ہے، آج تو بی بی فاطمہ کی آخری، آج 10ویں انشاءاللہ، آج تو وہ نمبر 10 ہو جائے گی،
अशरफ पूरा मुकम्मल हो गया अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ताला जज़ाए खैर अता फरमाए हमारे सैयद जुल्फ़िकार हुसैन जाफरी साहब को भी, और हमारे जो मॉनिटर के कज़न हैं वो आए नहीं हैं आज अभी तक, हाजी रज़ाक को भी। जी हाँ, चलिए अल्लाह ताला आप सबको भी जज़ाए खैर मरहमत फरमाए। ये मजलिस हो जाएगी तो 10 पूरी अशरा पूरा हो गया, और बड़ा ज़बरदस्त मटेरियल निकला है इस अशरा के अंदर। कल मुझे हमारे एक अजीज़ ने बताया कि मुझे कहने लगे कि तकरीबन इंग्लिश और उर्दू के तकरीबन जो ख़तीब हैं वो आप ही का मैटर पढ़ रहे हैं। मैंने कहा ठीक है, अच्छी बात है, पढ़ते रहे, बहुत अच्छी बात है, पढ़े। हम इसीलिए पढ़ते हैं कि ये आगे पहुँचे अल्हम्दुलिल्लाह। उसमें आप यकीनन सवाब में शरीक होंगे, जो मजलिस स्पॉन्सर कर रहे हैं, जो तशरीफ़ ला रहे हैं, जो नारे लगा रहे हैं, जो झाड़ू दे रहे हैं, जो गार्बेज बाहर फेंकते हैं, जो न्याज लाते हैं, जो इनवाइट करते हैं, जो दावत देते हैं, सब आप शरीक होंगे, शामिल होंगे इस सवाब में कि जो भी पढ़ेगा, जो भी पढ़ता रहेगा अल्हम्दुलिल्लाह। असल में तो यहाँ से जा रहा है ना, बहुत अच्छी बात है अल्हम्दुलिल्लाह, अच्छी बात है। जनाब मलिक साहब, हाजी साहब, अल्लाह करीम आप सबको जिंदा और सलामत रखे। अब जनाब ये आज की जो 2 आयतें हैं तफसीर वाली, पहली में ये कहा जा रहा है कि वक़ुल अमलू फसयरल्लाहु अमलकुम व रसूलुहु वल मुमिनून। अच्छा जनाब, कि अमल करते जाओ, अल्लाह भी देख रहा है, रसूल भी देख रहे हैं, और मासूमीन भी देख रहे हैं। ये कपड़ा कोई ऐसा जायद भी रखा करे ना, इससे कुरान फिसल जाता है। ये बिल्कुल हल्का सा कपड़ा रखा है, मोटा कपड़ा हो ना, हाँ कुरान दोनों देखिए नुस्खे फिसल रहे। अच्छा जनाब, उसके बाद क्या इरशाद फरमाया, वसतुरद्दूना इला आलिमिल गैबि वश्शहादति फयुनब्बिउकुम बिमा कुंतुम तामलून। फिर तुम पलटा दिए जाओगे बारगाह रब्बुल इज्जत में, आलिमुल गैबि वश्शहादत की बारगाह में, फयुनब्बिउकुम बिमा कुंतुम तामलून, वो तुम्हें बताएगा कि तुम क्या करते रहे थे। तो कुछ तो ये हो गए कि अमल करते जाओ, अल्लाह देख रहा है, रसूल देख रहे हैं, मासूमीन देख रहे हैं, और फिर ये पलटा दिए जाएंगे, यानी ये सारे के सारे आमाल और ये लोग पलटा दिए जाएंगे आलिमुल गैब की बारगाह में, जो गैब व शहादत का आलिम है। बस वो बताएगा कि तुम्हारे काम क्या क्या थे, वो बता देगा। अच्छों को अच्छे काम बता देगा, बुरों को बुरे काम बता देगा। वाखरूना, और कुछ लोग वो हैं मुरजौना, मुरजौना यानी मौकूफूना, वो रुके हुए हैं, पेंडिंग हैं, ले अम्रिल्लाह, अल्लाह के हुक्म का इंतजार कर रहे हैं। क्या हुक्म होगा, इम्मा युअज़्ज़िबुहुम औ यतूबु अलैहिम, या तो अल्लाह उन पे अजाब करेगा या उनकी तौबा को कबूल करेगा। तो यकीन नहीं है कि हर एक की तौबा कबूल होगी, इसलिए इस उम्मीद पर नऊज़ु बिल्लाह गुनाह न करें कि कल तौबा हो जाएगी कबूल। ये आयत ये बता रही, बड़ी खतरनाक ये सिचुएशन है, पेंडिंग है, पता नहीं बख्शे कि ना बख्शे। इम्मा युअज़्ज़िबुहुम व इम्मा यतूबु अलैहिम वल्लाहु अलीमुन हकीम। एक हमारी बुजुर्ग खातून थी, उनका नाम था सरदारा, हम उनको कहते थे दादी सरदारा, बेसिकली हमारे दादा की चची थी, तो हम सब उनको दादी सरदारा कहते थे। सारी जिंदगी वो रोती रही। जब मैं बच्चा था मैंने कई दफ़ा पूछा कि दादी सरदारा क्यों रो रही हैं, तो वो कहती थी कि जब मैं जवान थी तो मैंने बहुत सारे कीड़े मारे थे, कहीं वो क़यामत के दिन मुझे फंसवा न दे। उस जमाने में लोग इतने डरपोक होते थे, और आज इतने बहादुर हैं कि बंदे मार देते हैं, कुछ परवाह नहीं होती। जी हाँ, अल्लाह अकबर। व इम्मा यतूबु अलैहिम वल्लाहु अलीमुन हकीम, और अल्लाह अलीम भी है हकीम भी है। अलीम हकीम, अलीम जो है वो सिफत है नॉलेजेबल। ये जो नॉलेज की सिफत है ये बहुत अच्छी सिफत है, मगर कभी इंसान इल्म का नाजायज फायदा भी उठाता है। ये एटम बम किसने बनाया? पढ़े लिखे ने, आलिम ने, जाहिल ने तो नहीं बनाया।
وہ بیچارے گاؤں والا، ہمارے سندرال کا گاؤں والا تو ایٹم بم نہیں بنا سکتا، اس بیچارے سے پیڑا مشکل سے بنتا ہے نا. تو علم خطرناک بھی ہوتا ہے. تو فوراً ساتھ میں اللہ نے رکھ دیا علیم ہے مگر حکیم بھی ہے. حکمت کے بغیر نہیں، ورنہ ایسے نہیں کہ ساری دنیا کو ایک لمحے میں تباہ و برباد کر دے گا. نہیں، حکمت کے ساتھ مہلت دیے جا رہا ہے. علیم بھی ہے، حکیم بھی ہے. ہمارے بندے یا علیم ہوتے ہیں یا حکیم ہوتے ہیں، دونوں ہونے چاہیے. جس بندے کے پاس علم آئے، حکمت بھی آئے، یعنی صبر بھی آئے. ہمارے ایک پیر سید فضل حسین شاہ صاحب قبلہ نقوی البخاری، بڑے ولی اللہ تھے، ہمارے علاقوں کے تھے. ہمارے گاؤں میں کافی مہینہ 2 مہینے رہتے تھے ہمارے پاس. تو میں کپڑے وپڑے دھلا کے ان کے لاتا تھا. میری والدہ ان کے کپڑے استری کرتی تھی سرہانے کے نیچے. ہمارے پاس استری نہیں ہوتی تھی اس زمانے میں، تکیے کے نیچے رکھتی تھی تو ان کے کپڑے استری ہو جاتے تھے. سمجھ گئے نا، پرانے زمانے میں ایسے کپڑے استری ہوتے تھے. آپ تو خوش قسمت ہیں، آج ماشاءاللہ آپ کے پاس تو ایرنیں ہیں، اس زمانے میں کہاں تھی. بعد میں دیکھتے دیکھتے پھر آ گئی تھی ایرن. وہ کپڑے استری کرنے والا ایک بندہ کوئلے کے ساتھ، ہاں کوئلے والا. خیر، تو وہ ایک بات بڑی اچھی فرمایا کرتے تھے، بہت ہی وہ اہم بات کیا کرتے تھے. وہ کہتے تھے کہ ایک بات ان کی میں بتا دوں، انہوں نے فرمایا تھا کہ میں نے زندگی میں بالغ ہونے کے بعد کوئی نماز بغیر غسل کے نہیں پڑھی. پاکیزگی کا اندازہ لگا لیا. ٹھنڈے پانی میں غسل کرتے تھے، سخت سردی میں بھی. کہتے تھے میں نے نظر کی کہ میں پاک کی بارگاہ میں جاؤں گا، پاک ہو کر جاؤں گا. یوں پاک ہو کے ہو جاتے ہیں. انہوں نے فرمایا تھا، یہ جملہ ہدیہ کر رہا ہوں آپ کی خدمت میں. فرماتے ہیں کہ اگر 1 من علم ہو تو اسے برداشت کرنے کے لیے 10 من عقل چاہیے. یہ ہے علیم الحکیم کی وضاحت. ہم علیم و حکیم نہیں، ہم عالم حکیم بھی بن جائے تو کافی ہے. ہم تو علیم تو وہ ذات ہے، ہمارے پاس تو کچھ بھی نہیں. استغفر اللہ، ہم تو خیر بالکل ہی جاہل اور اجاٹ ہے. مگر اگر کوئی تھوڑا بہت علم لے تو حکمت ساتھ زیادہ ہو، عقل کا استعمال زیادہ کرے. اگلی آیت میں ایک اور ایشو ہے. یہ 2 آیتیں تو سمجھ میں آ گئی نہیں، اس میں کوئی بات تو نہیں نا جو نہ سمجھ میں آئی. ٹھیک، اب آئی اگلا جو حکم ہے قرآن کا، اگلی آیت کا 107ویں کا، یہ ہے کہ انما الاعمال بالنیات. اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے. اگر نیت آپ کی صاف ہے تو عمل قبول ہے. حتیٰ اگر آپ مسجد بنائیں، اللہ کا گھر بنائیں، اور نیت آپ کی یہ ہو کہ آپ اس میں لڑائی کرائیں گے، منافقت ملاک ہو نعوذ باللہ، پیسہ کمانا ملاک ہو نعوذ باللہ، تو وہ مسجد بھی قبول نہیں، کیونکہ نیت ٹھیک نہیں. لَمَسْجِدٌ أُسِّسَ عَلَى التَّقْوَى مِنْ أَوَّلِ يَوْمٍ أَحَقُّ أَن تَقُومَ فِيهِ لَا تَقُمْ فِيهِ. جو مسجد منافقوں نے بنائی تھی، وَالَّذِينَ اتَّخَذُوا مَسْجِدًا ضِرَارًا وَكُفْرًا وَتَفْرِيقًا بَيْنَ الْمُؤْمِنِينَ وَإِرْصَادًا لِمَنْ حَارَبَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ. یہ مسجد جو ضرار تھی، جو منافقوں نے بنائی تھی، حکم ہوا کہ اس مسجد میں حضور کھڑے نہیں ہو سکتے. لا تقم فیہ ابدا وَلَيَحْلِفُنَّ إِنْ أَرَدْنَا إِلَّا الْحُسْنَى. فرمایا منافق کبھی نہیں کہتا کہ میں منافق ہوں. منافق تو چکنی چپڑی باتوں سے ثابت کرتا ہے کہ مجھ جیسا تو مومن کوئی نہیں ہے، میں تو فن خان مومن ہوں. بحث امروز ما در آیه 100
سے و 104 راجع به سوره توبه راجع به موضوع توبه است. گاه توبه میکنی و قبول نمیشه، گاه میکنی فوری قبول میشه، گاه پرونده در انتظاره ببینیم چه میشه. و خدا می فرماید شماها عمل بکنید، کاربرد شما را خدا هم میبینه، پیامبر هم نگاه میکنه و ائمه هم نگاه میکنه، معصومین هم میبینند. دیگه معلوم نیست هر عملی که میکنی، عرض کنم کامرا هست، این کامرا دوربین. تا وقتی که دوربین نبود در جلوی این ننوشته بودیم المهدی، جلویش هر دو منزل، هر دو ساختمان پر از اشغال بود. وقتی که ما نوشتیم که ما شما را داریم میبینیم در دوربین، اصلا هیچی نیست. مردم از دوربین میترسن. دوربین خدا بالاست. دوربین 14 تا دوربین معصومین هم هست، 15 تا دوربین میبینه. لذا خیلی مواظب باشید و خیلی محتاط باشید. متوجه شدی؟ خب حالا ایک بحث جدیدی ہے کہ بعد عرض میکنم. اگر کسی مسجد را بسازه، حسینیه‌ای بسازه، تکیه‌ای بسازه، عرض کنم مدرسه‌ای بسازه، یا بیاد مثلا یک کالج کلیه، یک جامعه، یک مستشفی و بیمارستان و یک خیریه‌ای بسازه، اما نیتش خراب باشه، مسجد هم قبول نیست، با اینکه خانه خداست، اما چون در ساخت نیت خراب بوده، اگر منافق بیاد مسجد را بسازه، پیامبر خدا حکم میکنه اینجا نیست، جایز نیست، بیرون برو از اینجا. چون سازندهش، بنیان گذارش منافق بوده. اینا میگه مسجد زرار که نقصان میده، ضرر میرسونه. اچھا جناب، اب آ جائیے. یہ مسجد جو مدینہ میں بنائی تھی منافقوں نے، یہ مسجد قباء کے بالکل ساتھ ہی ہے. وہ مسجد جمعہ بھی وہیں ہے، مسجد رد شمس بھی وہیں ہے، یہ چاروں مسجدیں وہاں پر. تو حضور کو اللہ نے حکم دیا کہ اے میرے حبیب، یہ جو مسجد ہے، مسجد نمبر 1 یہ ضرر والی ہے، نقصان والی. نمبر 2 یہ کفر کی پروموٹر ہے. نمبر 3 یہ مومنوں میں تفریق، ڈویژن ڈالنے والی ہے. نمبر 4 یہ کمین گاہ ہے جہاں سے مسلمانوں پہ، مومنوں پہ حملے کیے جائیں گے. ہاں یہ کمین گاہ ہے. یہ 4 صفتیں ہیں، اللہ رسول سے یہاں سے جنگ ہوگی. لہذا آپ اس پہ کھڑے نہ ہوں کبھی بھی، کیونکہ جو تقوی کی مسجد ہے اس میں آپ کھڑے ہوں. اس میں فیہ رجال یحبون ان یتطہروا واللہ یحب المطہرین. اس مسجد میں جو پاکیزہ مسجد ہے، تقوی والی مسجد تقوی، اسی مسجد قباء کو مسجد تقوی بھی کہتے ہیں. وہ جو مسجد تقوی ہے اس میں آپ کھڑے ہوں، اس لیے کہ اس کی بنیاد تقوی پہ ہے. اس میں ایسے مرد ہوتے ہیں جو طہارت پسند ہوتے ہیں، اور اللہ بھی طہارت پسندوں کو دوست رکھتا ہے. یہ بھی بتا دیا کہ وَلَا يَحْلِفُنَّ علیکم السلام ان اردنا الا الحسنى. یہ جو منافق ہیں یہ قسمیں کھاتے ہیں. ہاں منافق کہتے ہیں خدا کی قسم ہم تو بڑے اچھے ہیں، ہم جیسا تو ہے ہی کوئی نہیں. لمبی لمبی داڑیاں بھی رکھی ہوئی تھی. وہ جو ملعون تھا
उबैदुल्लाह इब्ने उबई, उबैदुल्लाह इब्ने उबई रईसुल मुनाफिकीन, बड़ी खूबसूरत दाढ़ी थी उसकी, अंदाजा नहीं, खूबसूरत चेहरा था उसका, हुलिया बहुत ही अच्छा था, क्योंकि कसमें खानी होती। वला यहलिफुन्ना इन अरदना इल्लल हुस्ना, कसमें खाते हमारा इरादा तो नेक था, हम तो मस्जिद बना रहे थे। पता चला हर मस्जिद तकवा वाली नहीं होती, हर मजलिस तकवा वाली नहीं होती, हर जुलूस तकवा वाला नहीं होता, हर गैदरिंग तकवा वाली नहीं होती, हर इज्तिमा, हर संकर तकवा वाला नहीं होता। कुछ मुनाफिक भी ये हरकतें करते हैं, कसमें खा खा कर। वल्लाहु यशहदु इन्नहुम लकाज़िबून, अल्लाह गवाही देता है कि ये कमबख्त झूठे हैं, ये झूठ बोल रहे हैं, कोई इस्लाह नहीं कर रहे, ये कोई नेकी नहीं कर रहे। ये 107 और 108 ये दोनों देख लीजिए। वल्लज़ीन इत्तख़ज़ू मस्जिदन ज़िरारन व कुफ़रन, और वो लोग, यानी वो लोग से मुराद मुनाफिक, हिपोक्रेट्स, वो लोग जिन्होंने मस्जिद बनाई ज़िरार, ज़िरार क्या मतलब हुआ? नुकसान दहिंदा। ला ज़ररा एक हमारा कानून है फिक़्ह में, कायदा ला ज़रर, आज समझ लीजिए, अगरचे है तो ये बड़े उलमा के लिए, मगर माशाल्लाह आप भी काफ़ी पढ़े लिखे हुए हैं। कायदा ला ज़रर तो क्या है? कायदा हदीस है, ला ज़रर वला ज़िरारा फिल इस्लाम, ना इस्लाम में नुकसान उठाना जायज़ है, ना नुकसान देना जायज़ है। ज़रर कि मैं अपने आप को कस लगा लूं, ज़िरार मैं दूसरे को कस लगाऊं। हाँ, ये दोनों बातें समझ। इस्लाम में ये हम जो भोलेपन से बाज़ औक़ात धोखे खा जाते हैं, कायदा ला ज़रर में हम लाउबाली तौर पर अनकॉन्शियसली गुनाहगार हो जाते हैं। ला यंबगी लिल मुमिनी अन युज़िल्ला नफ्सह, इमाम ने फरमाया मोमिन के लिए जायज़ नहीं है कि खुद को जलील कर दे। हाँ, खैरुल उमूर औसतुहा, वल्लज़ीन इत्तख़ज़ू मस्जिदन ज़िरार, ज़िरार से मुराद नुकसान देने वाली, पहुंचाने, जिंदाबाद। व कुफ्रन, इससे मुराद क्या है? कुफ्र, यानी वो कुफ्र है का मतलब ये है कि वो सबब कुफ्र है। उस मस्जिद से आप राबिता रखें जिसकी बुनियाद तकवा पे नहीं, वो आपको काफिर बना देगी। ला इलाहा इल्लल्लाह हर मस्जिद में नहीं एतबार नहीं कर सकते। व तफरीकन, और वो तफरीक करने वाली है बैनल मोमिनीन, मोमिनों में लड़ाइयां झगड़े फसाद। व इरसादल लिमन हारब अल्लाह व रसूलहू, और कमीनगाह है उनके लिए जो लड़ते हैं अल्लाह से, मुहारबा करते हैं अल्लाह से और अल्लाह के रसूल से। मिन कब्ल, पहले से, जो पहले से मुशरिक काफिर, वो यहूदी वगैरह, आजकल के इथियस्ट वगैरह जो लड़ रहे हैं अल्लाह और रसूल के साथ, उनको कमीनगाह फराहम करनी है, मोर्चा फराहम करना है, फ्रंट फराहम करना है, संगर देना है कि वहां बैठकर वो लोग मुसलमानों को मारे, मोमिनों को मारे। वला यहलिफून इन अरदना इल्लल हुस्ना, और कसमें भी खाते हैं, तहकीक कसमें खाते हैं कि हमारा और इरादा कुछ नहीं था, हम तो नेकी चाहते थे। हम जो मस्जिद बना रहे हैं, हम जो इदारा बना रहे हैं, हम जो जलसा कर रहे हैं, हम जो महफिल लगा रहे हैं, हम जो मजलिस कर रहे हैं, हम जो जुलूस निकलवा रहे हैं, खुदा की कसम हम तो नेकी कर रहे हैं। अल्लाह कहता है मस्जिद भी कबूल नहीं, अगर तकवा नहीं तो बाकी क्या कबूल होगा।
قسمیں سمجھ میں آ گئی؟ یہ لوٹنے کا ذریعہ ہے قسمیں. ایک صاحب تھے، نام نہیں لیتا ہوں، غائب ہے کچھ عرصے سے. کسی نے مجھے کہا، میں اس وقت آپ کیا نہیں ہوتا تھا، میں وہاں ہوتا تھا جدھر کل گیا ہوا تھا. کل وہاں تھا میں جہاں، وہاں پر میں مجلس پڑھ رہا تھا، میں ریزیڈنٹ تھا وہاں کا. تو مجلس میں نے ایک دیکھا، ایک صاحب تھے، وہ اچھل کے، لکھنؤ والے کہتے ہیں اچھل کود کے نعرے لگاتے تھے، اچھل جاتے تھے. پھر جو مصائب پڑا، اللہ کی بلا، دیواروں سے ٹکرے مارنے لگ گئے. میرے پاس ایک بندہ آیا کہ نئے مومن آئے ہیں، سبحان اللہ کیا مومن ہے. میں نے کہا بیٹا بچ کے رہنا، ایسے فراڈیے میں نے بڑے دیکھے ہیں. $5 ملین وہاں سے لے کے بھاگ گئے، آج تک پتہ ہی نہیں کہاں گئے، معلوم ہی نہیں کہاں دفع ہو گئے، کچھ پتہ نہیں. زمین کھا گئی، آسمان کھا گیا. تو آپ نے ظاہر پر جا کے دھوکہ نہیں کھا جانا. یہ درس قرآن یہ بتاتا ہے، آپ کو سمجھاتا ہے درس. لا تقم فیہ ابدا، اس میں کبھی کھڑے نہ ہونا میرے حبیب. لمسجد اسس علی التقوی من اول یوم احق ان تقوم فیہ، تحقیق وہ مسجد جو اول دن سے، پہلے دن سے تقوی کی فاؤنڈیشن پہ بنی ہے، یہ حقدار ہے، سزاوار ہے کہ آپ اس میں کھڑے ہو. مسجد قباء ہے، مسجد رد شمس ہے، مسجد جمعہ ہے، مسجد بلال ہے، مسجد اجابہ ہے مثال کے طور پر، مسجد نبوی ہے، مسجد علی ہے، مسجد فاطمہ ہے، الی آخر. یہ مسجدیں جو تقوی کی بنیاد پہ ہیں، ان میں کھڑے. جی نہیں ان کو نہیں کہا جا رہا، وہ کوئی حل نہیں، وہ کوئی حل نہیں. ہاں یہ فراڈیے نہیں ہیں، یہ بیچارے فراڈیے تھوڑی، یہ تو نہیں پتا پڑھتے رہے. جب یقین نہیں تو لا تنقض الیقین بالشک، حدیث ہے، اپنے یقین کو شک سے نہ توڑ. یہ اصول ہے. آپ کو یقین ہے، شک تو نہیں ہے نا، تو شک سے کیوں توڑ رہے ہیں آپ؟ یقین کو شک سے نہ توڑ. اس سے تو اور زیادہ پڑھنی چاہیے. مجھے ایک بندے نے کہا، اس زمانے میں ذرا ہمارے مذہب کے خلاف بہت زیادہ کچھ سازشیں ہو رہی تھی، بلکہ 4 بندے قتل ہو گئے تھے. میں ابھی کالج میں تھا، اسکول میں تھا، بلکہ اسکول میں تھا، تو 4 بندے قتل ہو گئے تھے، شہید ہو گئے تھے. تو میں اتفاقاً گیا، رات پڑ گئی مجھے، تو ایک مسجد میں، علیکم السلام، آئیے آپ صحیح. میں نے مسجد میں جا کے وہاں پڑھاؤ کیا. علیکم السلام. مجھے مغرب و عشاء پڑھنی تھی، ان کی مغرب ختم ہو گئی تھی. مجھے وہ امام مسجد نے پوچھا کہ تو، یعنی ہمارے مذہب کا اشارہ کروں گا آپ زیادہ، تو فلاں مذہب سے یا ہمارے مذہب سے؟ تو میں کیوں چھپاؤں گا؟ میں کہا میں تو بالکل اسی مذہب سے ہوں. تو کہا یہاں پر جو بندہ نماز پڑھے گا میں اس کو گولی مار دوں گا. تو میں نے اس کو کہا کہ میں ادھر نماز بھی پڑھوں گا اور تو گولی بھی نہیں مار سکے گا، اس لیے کہ میں سندرال کا آوان ہوں. وہ چارپائی سے گر گیا، خدا شاہد ہے، چارپائی سے گر گیا. کیونکہ سندرال کے آوان ماشاءاللہ وہ ایسے ہماتڑ نہیں تھے جیسے میں غریب ہماتڑ. ہاں پاکستان کی بات کر رہا ہوں نا، یہاں کے تو بیچارے سندرال کے آوان وہ بہت ہی کمزور ہیں. تو بات ختم ہو گئی، ٹائم بھی ختم ہو گیا، اور ماشاءاللہ لیٹ گروپ کے چیمپئن ہمارے وزیر اعظم بھی پہنچ گئے، سید صاحب کو بھی لیٹ کرا دیا. چلیے پہلے ہم دعا کرتے ہیں. پہلے میں دعا کرتا ہوں سید صاحب کے خالو سید قمر عباس اور ان کی خالہ، ان کے لیے دعا کرتا ہوں اللہ ان کے درجات کو بلند کرے. سید صاحب کو، زیغم عباس کو اللہ تعالیٰ شفاء کلی مرحمت فرمائے. اللہ میرے گناہوں کو معاف فرمائے، میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے. ثاقب سید جو فیلڈلفیا سے آئے ہیں ماشاءاللہ، اللہ تعالیٰ ان کو بھی زندہ و سلامت رکھے اور ان کے مرحومین کی مغفرت فرمائے. سید ذوالفقار حسین جعفری صاحب کے مرحومین کی مغفرت ہو، اللہ انہیں زندہ و سلامت رکھے. سید زاہد حسین شاہ نقوی کے مرحومین کی مغفرت ہو،
अल्लाह इन्हें जिंदा और सलामत रखे। हमारे अली मुश्तबा रिजवी के मरहूमीन की मग़फ़िरत हो, अल्लाह इन्हें सलामत रखे। सैयद फरहान अब्बास रिजवी के भी मरहूमीन की मग़फ़िरत हो और अल्लाह उन्हें सलामत भी रखे, वक्त पे आने की तौफ़ीक़ भी दे। मियाँ हाजी मंजूर साहब ऑफ न्यू जर्सी आज सबसे पहले आए हैं, अल्लाह इन्हें सलामत भी रखे, इनके मरहूमीन की मग़फ़िरत हो। मलिक हसन रज़ा की भी मरहूमीन की मग़फ़िरत हो, इनकी वालदा के मरहूमीन की भी, इनकी बेगम के भी मरहूमीन की, और अल्लाह इन्हें सलामत रखे। खलीफा नफीसुल हसन के मरहूमीन की मग़फ़िरत हो, अल्लाह इन्हें सलामत रखे। मोहम्मद इकबाल के मरहूमीन की मग़फ़िरत हो, अल्लाह इन्हें सेहत दे। हमारे हसन इम्तियाज़ के मरहूमीन की मग़फ़िरत हो, अल्लाह ताला इनको भी सेहत से रखे और इनको कामयाब फरमाए। हाजी मोहम्मद रज़ा गुजर ऑफ नूर जमाल के मरहूमीन की मग़फ़िरत हो, अल्लाह ताला उन्हें ज़िंदा और सलामत रखे। हाजी मलिक अमीर मोहम्मद ख़ान साहब को भी अल्लाह सलामत रखे, इनके मरहूमीन की मग़फ़िरत हो। और आग़ा अब्दुल गफ़ूर को भी अल्लाह खुदा इशुर रहम हिफ्ज़ को ने, और खुदा अमवात इशरा बेआमुर से, खुदा अमवात खाहर ताहिरा रहम बेआमुर से, खाहर ताहिरा रहम खुदा शिफाए कुल्ली मरहमत बेफ़रमायत। जो बीबियाँ ऊपर मौजूद हैं कुछ आज दर्स में, अल्लाह ताला उनके घरों को आबाद व शाद रखे और उनके मरहूमीन की मग़फ़िरत फरमाए। जितने भी आज के दर्स में तशरीफ़ लाए हैं या बच्चे जो आज स्कूल में आए थे, अल्लाह ताला इन सारे ख़ानदानों को हंसता रखे, बसता रखे और रिज़्क़ व माल अहल व अयाल में बरकत हो। मरीज़ों को अल्लाह शिफाए कुल्ली मरहमत फरमाए। ख़ास तौर पे मोहम्मद इकबाल को, मलिक अमीर मोहम्मद ख़ान को, सैयद ज़ैगम अब्बास को, और हमारे हाजी मोहम्मद रज़ा गुजर की एक भतीजी है उनको, और इनकी साहिबजादी को भी, खलीफा साहब की अहलिया को भी, खलीफा नासिर की अहलिया को भी, और इसी तरीक़े से साकिब के वालिद को भी, और दीगर भी जो मंजूरीन तसीर काज़मी को भी, और हमारे मेराज जाफरी साहब को भी, और हाजी नज़ीर चट्ठा और उनकी दोनों बच्चियों को भी, और ज़हीर चट्ठा की वालदा माजिदा को, आगा मुख्तार को भी, उनकी अहलिया को भी, जाहिद की वालदा को भी, किबला अलामा सैयद मोहम्मद इमरान बुखारी साहब मखदूम साहब को भी अल्लाह सेहत दे। परवेज़ तो ठीक ठाक है ना? चलिए, परवेज़ एहसन रिजवी साहब को भी अल्लाह शिफा दे, अल्लाह ताला उनको भी और उनके सारे ख़ानदान को। माशाअल्लाह आलमोस्ट वक्त ख़त्म हो रहा है। एक मैं दर्स के आखिर में मोजज़े की बात बता दूं। कल मैं गया हुआ था आस्ताना ज़हरा न्यू जर्सी में, वहाँ मजलिस थी मुल्तानियों की। तो कल मजलिस भी बड़ी कमाल की रही, आप सब वो मजलिस सुनिएगा, बिल्कुल फ्रेश तैयार की थी मजलिस। वहाँ हमारे ये जो वज़ीर आज़म साहब हैं, इनके बहनोई हैं नदीम, आप जानते हैं ना नदीम। नदीम कल मिले थे, उनकी बेटी को कैंसर हो गया था। मैंने उनके लिए अमल किया। कल उन्होंने बताया कि 100% कैंसर दफा हो गया, सबके सामने बताया। मोजज़े होने लग गए हैं। ये मोजज़े अल्लाह के हैं, मोहम्मद व आले मोहम्मद के, खुदा न खास्ता हमारे नहीं है। ये आले मोहम्मद के मोजज़े हैं, इसमें आज़म के मोजज़े हैं। आप तशरीफ़ लाते रहें। आपके लिए खुशखबरी भी है, अगले संडे को आपकी छुट्टी है, ताकि आप न्यू ईयर इवनिंग मनाएं अपनी फैमिलीज़ के साथ। 7 को मुलाकात होगी, 7 को हौज़ा भी शुरू हो रहा है इंग्लिश का हौज़ा भी 7 से शुरू हो रहा है। 11 बजे से हम शुरू कर दिया करेंगे, दर्स भी होगा, स्कूल भी होगा, और इंशाअल्लाह आपसे मिलेंगे। अल्लाह करीम आप सबको ज़िंदा और सलामत रखे। आज क्योंकि वक्त नहीं है, बस यहीं पे ख़त्म कर रहे हैं। इंशाअल्लाह फातिहा पढ़ेंगे बाद में मजलिस में। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अज़ान कह दीजिए। या अल्लाह।